अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आरजे वसीम काल हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। खान साहब ने रात जलसा किया है जी। और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जलसे को पूरी तरह नाकाम करने की कोशिश की है। नज़र आ रहा था, न्यूज़ में दिखा रहे थे, हर जगह दिखाया जा रहा था, कंटेनर्स लगाए जा रहे थे। लाहौर के दाखिली और ख़ारजी तमाम रास्तों को बंद कर दिया गया था तकरीबन। और रात देर तक वो बंद रहे हैं, कुछ उनमें से एक आध खोल दिए गए बाद में। और मीनार पाकिस्तान को जाने वाले रास्ते, ज़्यादातर रास्ते बंद कर दिए गए थे, जहाँ जहाँ से लोग जा सकते थे। और एक जगह नहीं, कई कई जगह कंटेनर एक ही रोड पर लगाए गए थे। लेकिन उसके बावजूद अवाम का जज्बा था, अवाम का जुनून था कप्तान के लिए। कप्तान ने कॉल दी थी और अवाम पहुंची अपने कप्तान के कॉल पे। और वहाँ पे बहुत लेट जलसा शुरू हुआ, लोग बहुत देर तक आते रहे। रमज़ान की रात थी, सहरी के वक्त तक जो है वहाँ पे तकरीबन रश ही रहा है। और ख़ान साहब भी बहुत लेट पहुँचे हैं। और उन्होंने जो ख़िताब किया है वो भी तकरीबन पौने घंटे का किया है। इतना लंबा ख़िताब तो हमने भी कभी उनका नहीं सुना। और काफ़ी देर तक वो बातें करते रहे, बहुत सारे पॉइंट्स उन्होंने बताए, बहुत सारी बातें उन्होंने बताई, मुल्क व कौम की बात की। देखिए, पता है, मैं हमेशा ये कहता होता हूँ कि पाकिस्तान में इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम, अदलिया में, पता है, हर चीज़, अदारे अगर आपके मज़बूत हैं ना, खान साहब वाली बात की, अदारे आपके मज़बूत हैं तो आपका मुल्क आगे बढ़ सकता है। सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है अब हमारे मुल्क के अंदर। इन्हें सबको मिल के बैठना होगा, मुल्क का सोचना होगा, अपनी कुर्सियाँ छोड़ के, अपने इक़्तिदार को साइड पे रख के, मुल्क के बारे में सोचना होगा, अवाम के बारे में सोचना होगा, लोगों के बारे में सोचना होगा। पाकिस्तान में भूख पड़ गई है जनाब। ऐसे लगता है जैसे कहत आ गया है, ऐसे लग रहा है कि जैसे समझ नहीं आ रहा, आज रेट किसी चीज़ का कुछ है, कल कुछ और है। बाहर से चीज़ें आना बंद हो चुकी हैं, एलसीज़ खुल नहीं रहीं। डॉलर हमारा कहाँ चला गया है? मुल्क दिवालिया तकरीबन हो चुका है अनऑफ़िशियली। बस जो है ना, वो इसका ऐलान नहीं कर रहे, वही वाला हिसाब है। और गवर्नमेंट फँसी पड़ी है, समझ से बाहर हैं चीज़ें। और इस सिचुएशन से निकलने का हल जो है वो मेरे हिसाब से, बल्कि सबके हिसाब से, इलेक्शन है। क्योंकि इलेक्शन आएगा, मुल्क में इस्तेहकाम आएगा, लोगों का मुल्क पे ट्रस्ट होगा, लोगों को समझ में आएगा कि अब पाकिस्तान के अंदर एक पक्की गवर्नमेंट है, 5 साल तक रहने वाली है, वो अपने बिज़नेस कर सकते हैं, बाहर वाली दूसरी कंट्रीज़ हैं वो अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। किसी एक गवर्नमेंट का आना ज़रूरी है, ख़वाह वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की आए, पीपल्स पार्टी की आए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। लेकिन जो लग रहा है, वो नज़र आ रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आने वाली है। उसी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल की जा रही हैं, गवर्नमेंट की मशीनरी को इस्तेमाल किया जा रहा है और उनको दीवार से लगाया जा रहा है। बाकी अ, जो खान साहब ने बातें की, उन्होंने कुछ पॉइंट्स बताए, उनमें से एक आध पॉइंट मैं ज़रूर बता दूंगा आपको। कुछ एक बातें जो उनकी थी उनको शॉर्ट करके बता दूंगा कि जी इस तरह वो बातें करके गए हैं, जो जो वो कह के गए हैं। तो उन्होंने कहा जी कि इस्टेब्लिशमेंट जो है, उन्होंने मेरे नाम पे लकीर लगा दी है। इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल नहीं चाहती कि मैं वापस आऊँ, इसलिए वो मुझे रोकने के लिए हर तरह का इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा जी कि मेरे घर पर हमला करवाना, मुझ पे बार-बार एफ़आईआर और सारे हथकंडे जो हैं वो इसी वजह से किए जा रहे हैं कि मैं दोबारा इक़्तिदार में ना आ सकूँ। तो वो कहते हैं कि जी ना आने दें मुझे, कोई मसला नहीं है, मुझे ना आने दें, लेकिन क्या आपके पास कोई प्रोग्राम है पाकिस्तान को आगे ले जाने का? पाकिस्तान को इन मुश्किलों से निकालने का कोई रोड मैप है आपके पास? अगर आपके पास है तो आप मुझे बताएं कि मैं पाकिस्तानी कौम के लिए सियासत में आया हूँ, मैं पाकिस्तानी कौम के लिए सियासत कर रहा हूँ। अगर आप मुझे बताएंगे कि मेरे आपके पास कोई रोड मैप है, तो मैं कहूँगा ठीक है। लेकिन मुझे पता है कि जो टोला बैठा हुआ है, इनके पास कोई अहलियत नहीं है, इनके पास कोई इनकी नीयत भी नहीं है और इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। उन्होंने कहा जी इनके सारे पैसे बाहर पड़े हैं, इनका क्या है, ये बाहर चले जाएंगे। और बाकी उन्होंने बात की जी, मैं अपने मुल्क के लिए सियासत कर रहा हूँ, अब आगे बढ़ने के लिए कोई आसान रास्ता नहीं है। उन्होंने कहा जी अब मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे, अब मुल्क जिस दलदल में फंस चुका है ना, अब आसानी से निकला नहीं जाएगा। और मुश्किल फ़ैसले सिर्फ़ और सिर्फ़ वही गवर्नमेंट कर सकती है कि जो 5 साल के लिए अवाम के मैंडेट से मुंतखब हो। वही मुश्किल फ़ैसले करेगी और वही इक़्तिदार में आकर पाकिस्तान को सँभालेगी। और उन्होंने फिर कुछ पॉइंट्स बताए कि कैसे जो है वो पाकिस्तान को आगे ले जा सकते हैं। वो कहते हैं कि जब हुकूमत
5 سال کے لیے آئے گی نا، پھر وہ مشکل فیصلے کر سکتی ہے، اپنی مرضی سے آگے بڑھ سکتی ہے، اپنی مرضی سے فیصلے کر سکتی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم جتنے بھی ٹیکس لیتے ہیں وہ قرضوں کی مد میں چلے جاتے ہیں، قرضوں کی قسطوں میں چلے جاتے ہیں۔ ہم اتنا ٹیکس اکٹھا ہی نہیں کر پاتے جس سے ملک چل سکے، اور ہمیں پھر قرضہ لے کے ملک چلانا پڑتا ہے۔ ہم شروع ہی خسارے سے کرتے ہیں اور ختم بھی خسارے پہ کرتے ہیں۔ ہمارا اقتدار شروع ہی خسارے سے ہوتا ہے، پاکستان کے ٹیکسی سے پاکستان نہیں چلتا۔ اور انہوں نے بتایا جی اس وقت امریکہ کے اندر کتنے ڈاکٹرز ہیں جو پاکستانی ہیں، وہ تقریباً انہوں نے کہا جی 18,000 ڈاکٹر جو ہیں وہ پاکستانی امریکہ کے اندر بیٹھے ہیں، ان کے اپنے ڈالرز ہیں، اور ان کی جو ورتھ ہے وہ تقریباً 200 ارب ڈالر ہے۔ باقی نے کہا جی پاکستان سے باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جتنے پاکستانی لوگ ہیں وہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ ٹاپ 10 جو پاکستانی امریکہ میں بیٹھے ہیں وہ بہت رچ ہیں، اور ان کی ورتھ بھی سینکڑوں اربوں میں ہے، اور وہ اپنا پیسہ تب انویسٹ کریں گے پاکستان کے اندر جب انہیں ٹرسٹ ہوگا، جب انہیں ہماری گورنمنٹ کے اوپر یقین ہوگا۔ وہ باہر ہی اپنی پراپرٹی خریدتے رہتے ہیں۔ دبئی کے اندر 10 ارب کی تقریباً پراپرٹیز خریدی گئی ہیں۔ اگر انہیں پاکستان کے اندر ٹرسٹ ہوگا، انہیں پتہ ہوگا کہ ہماری املاک کی حفاظت کی جائے گی، ہمارے اثاثوں کی گورنمنٹ آف پاکستان کی حفاظت کرے گی، وہ یہاں پہ انویسٹ کریں گے، وہ یہاں پہ اپنا پیسہ لگائیں گے، انہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پاکستان کے اندر اس وقت سیاسی استحکام ضروری ہے، کسی کی بھی گورنمنٹ آ جائے، میں کسی ایک کی بات نہیں کروں گا، کسی ایک کی گورنمنٹ آ جائے، کسی پارٹی کی بھی آ جائے، کم سے کم استحکام تو ہوگا، لوگوں کو ٹرسٹ ہوگا، لوگ اپنا پیسہ لگا سکیں گے، لوگوں کو پتہ ہوگا کہ اب ہمارے پیسے کی کم سے کم حفاظت ہوگی۔ اب یہ زیادہ جماعتیں مل کے نہیں کر رہی ہیں، یہ پھر یہ نہیں کہ آج گورنمنٹ گئی یا کل گئی، کم سے کم پتہ ہوگا کہ 5 سال کے لیے گورنمنٹ اب نہیں جانے والی، لوگ اپنا پیسہ لے کے آئیں گے، لوگ ڈالرز لے کے آئیں گے، پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھنی چاہیے۔ یہ بھی عمران خان نے کہا کہ ایکسپورٹ بہت بڑا مسئلہ ہے، ہم ایکسپورٹ نہیں اتنا کر رہے، دوسرے ملکوں نے ایکسپورٹ کیا ہے، اپنی ایکسپورٹس بڑھائی ہیں، ڈالر جتنے پاکستان کے آتے ہیں اتنے اس سے زیادہ واپس چلے جاتے ہیں، اور یہ حقیقت بھی ہے، پاکستان میں جتنے ڈالرز آتے ہیں اس سے زیادہ باہر چلے جاتے ہیں۔ اور جب سے یہ رجیم چینج کا ہوا ہے، جب سے گورنمنٹ چینج ہوئی ہے، پاکستانیوں کا اعتماد چلا گیا ہے، ڈالرز باہر لے گئے ہیں، گولڈ خرید لیا ہے۔ جو جتنے بڑے ارب پتی بزنس مین تھے انہوں نے گولڈ خرید لیا، انہوں نے اپنے پیسے کو سیو کرنے کی کوشش، کیونکہ پیسے کی ویلیو گر رہی ہے، پیسے کی ویلیو گر چکی ہے، اور اب تباہ کن حالت میں ہے پاکستان کے پیسے کی ویلیو۔ انہوں نے پیٹرول کی بات کی کہ جب ہم 110 115 ڈالر فی بیرل پیٹرول لے رہے تھے اور ہم 150 روپے کا لیٹر دے رہے تھے، آج 70 ڈالر فی بیرل ہے، اور پاکستان میں 272 پہ پیٹرول ہے اور 300 پہ ڈیزل ہے۔ آٹا کہاں چلا گیا؟ اور آٹے کی تو بات چھوڑیں، یقین کریں آٹے کے پیچھے تو دنیا رل گئی ہے، دنیا تباہ ہو گئی ہے۔ 10 لاکھ کے علاج کے پروگرام سے لے کر 10 کلو والے آٹے کے تھیلے تک لوگ آ گئے ہیں۔ پاکستان کی 1 سال کے اندر کیا حالت ہو گئی ہے۔ اور مجھے بھی، میں بھی ان میں سے ایک ہوں جنہیں یہ لگتا تھا کہ تجربے کار لوگ ہیں، یہ سنبھال لیں گے، کچھ بہتر کر لیں گے، شہباز شریف صاحب کی ایڈمنسٹریشن پنجاب میں اچھی تھی، تو لیکن غلط ثابت ہوئے ہم سب۔ پتہ نہیں اس کا، یہ اسی چیز کا نتیجہ ہے شاید کہ ساری پارٹیاں مل کے کر رہی ہیں، اور اتنے زیادہ وزیر ہیں، 85 کے قریب وزیر بن چکے ہیں۔ پاکستانی آئین میں ہے کہ 42 سے اوپر نہیں ہو سکتے، تو ظاہر ہے اب کہ سب لوگوں کو خوش کرنا پڑتا ہے، سب لوگوں کو راضی کرنا پڑتا ہے، سب کی جیبیں گرم ہوں گی تو سارے چپ رہیں گے۔ اور سیاسی لوگوں کی وجہ سے جو سچویشن کریٹ ہوئی ہے نا، پتہ ہے سیاست کے بغیر بھی ملک نہیں چل سکتا، سیاسی لوگوں کو بغیر بھی ملک مقامی، ہم لوگ دیکھتے ہیں مقامی سیاست کو، ہمارے جو لیڈران ہوتے ہیں چھوٹے لیول پہ، سٹی لیول پہ، اور جتنے بھی ہیں سارے اپنی جگہ ٹھیک ہیں، اپنی اپنی سیاست کر رہے ہیں، باقی شہروں کے بھی ٹھیک ہی ہوں گے، سارے اپنے لیے بہتر سوچتے ہیں، اپنی علاقے کی عوام کے لیے بہتر سوچتے ہیں۔ لیکن جو مقامی سیاستدان ہوتے ہیں نا، وہ موسٹلی اپنے علاقے والوں کا سوچتے ہیں، اپنے شہر والوں کو سوچتے ہیں، بڑے لیول پہ انہوں نے نہیں سوچنا ہوتا کہ پاکستان کا کیا بنے گا، یہ موسٹلی ہوتا ہے اس طرح۔ لیکن اگر آپ نے ویژن کو لے کے چلنا ہے، اگر آپ نے اوپر تک دیکھنا ہے ملک کیسے آگے بڑھے گا، تو آپ کو یہی دیکھنا پڑے گا آپ کا لیڈر کون ہے، یہ دیکھنا پڑے گا کہ پارٹی کون سی آگے آ رہی ہے جو ملک کو آگے لے جا سکتی ہے۔ مسئلے مسائل سب میں ہوتے ہیں، کسی پارٹی میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو پسند نہیں کیا جاتا مقامی لیول پہ، لیکن کیا کریں، ٹکٹس دینے ہوتے ہیں سب کو کسی کا نہیں پتا ہوتا کہ اپنی مقامی لیول پہ کون اہلیت کا مالک ہے۔ بات جو ہے وہ یہی ہے کہ ملک میں الیکشن ضروری ہے، جو کہ فی الحال جو کینسل کر دیا گیا ہے 8 اکتوبر تک،
اور آگے پتہ نہیں یہ کتنا بڑھ سکتا ہے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور یہ آئین کی خلاف ورزی ہے نظر آ رہا ہے، باقی عدالت اس کا فیصلہ کرے گی کس حد تک یہ خلاف ورزی ہے، کس حد تک یہ نہیں ہے، ہم تو نہیں کر سکتے، لیکن جو نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے۔ اور الیکشن آگے نہیں جانے چاہیے تھے، الیکشن ہو جاتے ملک میں تھوڑا استحکام آتا، تب تک پھر بڑے الیکشن بھی ہو جاتے پورے پاکستان کے اندر جو ایم این ایز کے، اور وفاق بھی چینج ہو جاتا، وفاق بدل جاتا، پتہ چلتا باہر کے لوگوں کو کہ پاکستان میں الیکشن ہو گیا ہے، گورنمنٹ نئی آ چکی ہے، اور اب پاکستان کے اندر استحکام ہے، اب ہم اپنا پیسہ انویسٹ کر سکتے ہیں، اور یہی ایک حل ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نظر نہیں آتا، اور نہ ہی حل کوئی ہے میرے حساب سے، لیکن اللہ پاک بھی کسی قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا تب تک جب تک وہ خود کوشش نہیں کرتے، اور یہ کوشش تو ہمیں کرنی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔